پاکستان انٹرنیشنل ایئرویز اور اتحاد ایئرویز کے درمیان کوڈ شیئر معاہدے کی تجدید کر دی گئی ہے۔ معاہدے کے تحت پی آئی اے کے مسافر اتحاد ایئرویز کی دنیا بھر کی پروازوں میں سفر کر سکیں گے، جبکہ اتحاد ایئرویز کے مسافر ابوظہبی سے پاکستان کے لیے پی آئی اے کی پروازوں میں سفر کر سکیں گے۔ جمعرات کو جاری کردہ اعلامیہ کے مطابق پاکستان اور متحدہ عرب امارات کی قومی ایئر لائن کے مسافروں کو اب دونوں ایئر لائنوں کی پروازوں پر فوری بکنگ شروع کر دی گئی ہے اور 26 نومبر سے سفر کیا جا سکے گا۔ کوڈ شیئر معاہدے کے تحت پی آئی اے کے مسافر اتحاد ایئرویز کی پاکستان سے ابوظہبی کی دو طرفہ پروازوں کے علاوہ بحرین، کولمبیو، شکاگو، لاس اینجلس، ماسکو، واشنگٹن اور دیگر شہروں کا دورہ بھی کر سکیں گے، جبکہ حکومت کی منظوری کے بعد عمان، سڈنی، روم کی پروازیں بھی استعمال کی جا سکیں گی۔ اس طرح اتحاد ایئرویز کے مسافر پی آئی اے کی ابوظہبی سے لاہور، اسلام آباد اور پشاور کے لیے دو طرفہ پروازیں استعمال کر سکیں گے۔ پی آئی اے کے چیف کمرشل آفیسر نوشیر وان عادل نے کہا ہے کہ یہ پی آئی اے کے لیے نہایت خوشی کی بات ہے کہ اتحاد ایئرویز کے ساتھ کوڈ شیئر معاہدے کی تجدید ہوئی ہے۔ اس معاہدے سے پی آئی اے کے مسافروں کو ابوظہبی اور دنیا کے مختلف مقامات تک رسائی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان مضبوط باہمی تعلقات ہیں اور ہمیں خوشی ہے کہ اب ہم اتحاد ایئرویز کے دوستوں کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ اتحاد ایئرویز کے چیف کمرشل آفیسر روبن کمارک نے کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات اور پاکستان مضبوط تاریخی اور ثقافتی رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں۔ پی آئی اے کا شمار ایشیا کی پرانی اور تجربہ کار ایئر لائن میں ہوتا ہے، جو کہ دونوں ایئر لائنوں کی ترقی کے لیے نہایت خوش آئند ہے۔